فیصلہ آباد میں بھی پنجاب کالج کے طلباء و طالبات نے انٹرمیڈیٹ کے سالانہ نتائج میں میدان مار لیا ہے۔ پنجاب کالج نمایاں رہا۔ محمد شہروز عباد کی رپورٹ۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ نتائج کا اعلان کیا ہوا؟ پنجاب کالج نے تو جیسے میلا ہی لوٹ لیا۔ پنجاب کالج فیصل آباد میں میڈیکل، انجینئرنگ، آئی سی ایس اور کامرس گروپ میں پہلی پوزیشن اپنے نام کر کے کلین سویپ کر دیا۔ پوزیشن ہولڈرز کو انعامات دینے کے لیے تقریب بورڈ آفس میں منعقد کی گئی، جس میں طلبہ و طالبات سمیت ان کے والدین، اساتذہ اور اراکین اسمبلی نے شرکت کی۔ پنجاب کالج کے طلبہ کا نام جیسے ہی لیا گیا حال تالیوں سے گونج اٹھا۔ کامرس ڈپارٹمنٹ میں فرسٹ پوزیشن ہے اور میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں۔ یہ سب مطلب میری ٹیچرز کی وجہ سے ہوا ہے، انہوں نے بہت اچھا پڑھایا ہے۔ میری بوائز میں فرسٹ پوزیشن ہے بایو میں، اور یہ ٹیچرز کی محنت، اللہ تعالیٰ کا کرم، پیرنٹس کی دعائیں۔ میں بہت خوش ہوں، اللہ کا بہت شکر ہے میرے پیرنٹس کی، میرے گرینڈ پیرنٹس کی، اور میرے ٹیچرز کی بہت ساری دعائیں، اور میرے ٹیچرز کی بہت ساری محنت بھی ہے۔ میری الحمدللہ پہ انجینئرنگ گرلس میں فرسٹ پوزیشن ہے، 1030 مارکس ہیں، بہت ایکسائٹیڈ ہوں۔ پنجاب کالج کی کامیابی پر انتظامیہ بھی خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے، ان اسٹوڈنٹس نے، ان کے ٹیچرز نے ایک دفعہ پھر پروف کر دیا پنجابیوں ہر میدان میں، ہر جگہ سب سے پہلے ہیں، سب سے آگے ہیں۔ مور دین 96% جو ہے وہ پاس پرسنٹیج ہے، تو جو کسی بھی ادارے کے لیے جو بہت بڑا اعزاز ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ان پنجابیوں بیٹے اور بیٹیوں کو اسی طرح کامیابیوں سے نوازے۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات میں کل 84,459 امیدواروں نے حصہ لیا، جن میں سے 55,810 کامیاب ہوئے، اور کامیابی کا تناسب 66.8% رہا۔ پنجاب کالج کے ان ہونہار طلباء و طالبات نے انٹرمیڈیٹ کے سالانہ نتائج میں ایک بار پھر کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے ہیں۔ کیمرامین شاہد حسین کے ساتھ محمد شہروز عباد، دنیا نیوز، فیصل آباد۔